अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, 3-4 बड़ी खबरें हैं। एक तो बहुत ही अफसोसनाक खबर है, आप सब ने सुन भी लिया होगा। अब तक उनका जनाजा भी हो गया। अरशद शरीफ शहीद की वालदा जो हैं वो इंतकाल कर गई हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और अब उनकी अपने शहीद बेटे से मुलाकात हो गई है और अब दोनों माँ बेटा मिल के जो जुल्म हुआ अरशद शरीफ के साथ और जो दुख सहा उनकी वालदा ने, उसकी शिकायत भी अल्लाह के हुजूर लगाएंगे। और इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि ज़ालिमों को इसका भुगतान करना पड़ेगा। अब आते हैं जनाब ममूल की ख़बरों की तरफ। आज फिर सुहेल अफरीदी ने बड़ा ही ज़बरदस्त और बड़ा ही दबंग ख़ताब किया है। पहले ज़रा मैं आपको उनका ये एक शॉर्ट सुना देता हूँ, सुन लें कि किस तरह का ख़ताब किया है। सुने ज़रा ये। मैंने कभी भी गलत बात नहीं की। इंतहाई घटिया लहजा मेरे खिलाफ इस्तेमाल हुआ, इंतहाई बदतमीजी की गई और किसी छोटे लेवल पर नहीं। डीजीआई इख्तियार खुद पिशावर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और घटिया जुबान इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान के वफाकी वज़रा खलीज और घटिया इल्जाम लगाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लेकिन मैं इमरान खान का सिपाही हूँ, मैं कबायली हूँ, जी मैं नाज़रीन, आपने मजदूर सुन हूँ। लिया कि उनका उन्होंने मैंने कभी जो कहा है गलत कि तरीके से मेरे जवाब नहीं खिलाफ दिया उनको। घटिया जो है इल्ज़ामात लगाए गए और घटिया गुफ्तगू की गई। उन्होंने DGI के बारे में भी बोला कि उन्होंने भी आके यहाँ पर जो गुफ्तगू की और उसके बाद जो वफाकी वज़रा हैं उनके बारे में बात करते हुए कहा कि मैं पख्तून हूँ, हमारी रवायात हैं, मैं उस लेवल पे नहीं जाऊँगा। अब इसके अलावा उन्होंने बहुत सारी मज़ीद सख्त बातें की हैं, आप वो सुन चुके होंगे। तो ये देखें, एक जायज़ मुतालबा था जो सुहेल अफरीदी का कि उनके जो लीडर हैं इमरान खान, उनसे मुलाकात करवाई जाए। लेकिन न जाने किसने इस हुकूमत को और ताकतवरों को ये मशवरा दिया कि जनाब आप ऐसा ना होने दें। अब उसका रिज़ल्ट आप देख रहे हैं कि जो तलखी है वो बढ़ती जा रही है और अल्फाजों के अंदर बड़ी सख्ती आती जा रही है। अच्छा, इसका एंड रिज़ल्ट कल क्या होता है वो तो कोई नहीं जान सकता। डराने की, धमकाने की कोशिश की गई तो उन धमकियों को वो पब्लिकली आके अनाउंस भी करते हैं और कहते हैं कि मेरी जान मेरी हथेली पर है। ठीक है, मैं डरने वाला में से नहीं हूँ। शायद खटक भी इस तरह की बात करते हैं कि पख्तूनों को आप डरा नहीं सकते। तो ये हालात जो हैं, ये इस तरह की गुफ्तगू जो है वो पूरे सूबे के अंदर एक और तरह की जो एक समझ लें कि जज्बात या एहसासात या फिर आग बढ़ा सकती है। तो मुझे बिल्कुल इस बात की समझ नहीं आ रही कि ये किस अक्लमंद शख्स का जो है वो फैसला था कि इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी जानी चाहिए। हालांकि नवाज शरीफ के दौर में बताया गया है कि उनके बिल्कुल जेल के सामने एक कोठी लेकर वहाँ पे देगें पकती थी, पकवान पकते थे और रोज़ाना सैकड़ों लोग जो हैं वो वहाँ पर जाके उनके साथ खाना भी तनावल फरमाते थे और हर तरह की उनकी मीटिंग होती थी। चलें उसको भी छोड़ दें आप। अभी आप देखें ये जो मुलाकात और की बात कर रहे हैं, भाई नवाज शरीफ के पास भी शायद वही ओहदा था जो इमरान खान के पास है कि वो पार्टी के चेयरमैन हैं, लीडर हैं। तो पूरी कैबिनेट जब नवाज शरीफ सजा याफ्ता थे तो पूरी कैबिनेट उठ के लंदन जाती थी और वहाँ पे जाके उनसे एडवाइस लेती थी। तो ये मुनाफकत जब आप करेंगे और एक सूबा जो कि आप जानते हैं कि वो सूबा ऑलरेडी कितनी दहशतगर्दी का शिकार है और वहाँ पे किस तरह के मामलात हैं, तो फिर अगर आप उसके बावजूद ये एटीट्यूड रखेंगे तो वहाँ से इसी तरह की आवाज़ें और इसी तरह के खिताब जो हैं वो मतवक्का थे और ये चीज़ जो है वो बढ़ती जा रही है। तो ये तो था जी आज करक में जो सुहेल अफरीदी गरजे, बाकी दीगर लोग गरजे। अब थोड़ी सी बात जो है वो हम दीगर हालात पे भी कर लेते हैं कि आप अफ़गानिस्तान को लेकर आपको पता है कि पाकिस्तान की पॉलिसी जो है वो 90 डिग्री पे जो है वो टर्न ले चुकी है। और जो एक कैंप था इनका, महाजर कैंप कराची के अंदर, उसके अंदर बताया जा रहा है कि 2 से 2,500 मकान जो थे वो मस्मार कर दिए गए हैं और बाकी दीगर तकरीबन 1,000 और मकान हैं जिनको वहाँ से मस्मार करना है और वहाँ पे तकरीबन 250 के करीब फैमिली रह गई हैं, बाकी को ऑलरेडी भेज दिया गया। अब समझ ये नहीं आती कि गरीब मुल्क है और उसके हालात इस तरह के हैं कि लोग सड़कों पे भी सो रहे हैं, लोगों के पास खाने को कुछ नहीं है, किराए नहीं दे सकते। तो उनको घराने की क्या ज़रूरत थी? उन पर किसी मुस्तहक को, किसी गरीब को वहाँ पे क्यों नहीं ला के बसाया गया? तो अब सोशल मीडिया के ऊपर ये बात हो रही है कि शायद ऐसा करने से कुछ लोगों की जिनकी नज़र होगी इस ज़मीन के ऊपर, वो सैकड़ों एकड़ ये रकबा है
اور وہاں پہ کل ہو سکتا ہے کہ جناب اس کے سستے انہیں پونے داموں خرید کر اور پھر جناب یہاں پہ کالونیز بنائی جائیں، اور وہ کون خریدتا ہے، کیا جو وہاں کی گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں، جو پولیٹیشنز ہیں، وہ ہاتھ ڈالتے ہیں، یا پھر جو بغیر کسی کو پوچھے، بغیر کسی سے کنسلٹ کیے بھی ہاتھ ڈال لیتے ہیں، وہ ڈالتے ہیں۔ البتہ اس زمین کا آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر کسی نہ کسی کا قبضہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ 27ویں ترمیم کا بڑا شور ہے۔ شہباز گل صاحب نے یہ خبر بھی دی ہے، ان کا تجزیہ ہے یا خبر ہے یا انفارمیشن ہے کہ جو 27ویں ترمیم ہے وہ 5 اور 10 نومبر کے درمیان میں کرا لی جائے گی، اور جو ہے اس کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اب جو ڈفرینٹ جماعتوں کے جو چوزے ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے گا اور یہ ترمیم ہو جائے گی۔ اب اس ترمیم کو کافی لٹکایا گیا کیونکہ کچھ جو ہیں وہ وکلا کے جو ہے الیکشن ہونے تھے اور ان کو آگے تک لے جایا گیا کیونکہ ٹائم گین کرنا چاہتی تھی پیپلز پارٹی بھی اور نون لیگ بھی، شاید کیونکہ اندر سے شاید کوئی خوش نہیں ہوگا کہ ہم یہ 27ویں ترمیم کروائیں، کیونکہ اس کے بعد ان پولیٹیکل جماعتوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہ جائے گا۔ وہ جو 18ویں ترمیم ہے وہ بھی آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر بھی حملہ ہوگا، اور دیگر اور بہت سارے ایسے معاملات ہوں گے جس میں یہ جو جتنے بھی پولیٹیکل پلیئرز ہیں یہ ان کو کٹ پتلیاں بھی نہیں آپ کہہ سکتے، ان کی کٹ پتلیوں جیسی بھی حیثیت نہیں رہے گی، اور یہ جو سچویشن ہے یہ آپ کو ہوتے ہوئے نظر آئے گی۔ دوسرا جناب آزاد کشمیر کی حکومت کے اوپر بھی بڑے کالے بادل منڈلا رہے ہیں، اور اس وقت وہاں پہ جو انوار الحق صاحب کی حکومت ہے وہ بھی ٹائم فش ہونے والی ہے، اس کا اندیا بہت سارے لوگ دے رہے ہیں۔ طلال چودھری صاحب نے بھی کہا کہ جی انوار الحق صاحب کی وجہ سے ہمیں بدنامی کے علاوہ کچھ نہیں ملا، تو بس اس جملے کو ہی آپ زیادہ سمجھیں اور پھر آپ ساری چیز کے اوپر اگر نظر دوڑائیں کہ وہاں پر ایک دم سے جو قیاس ہوا وہ کیوں تھا، اور اس میں 2 ایجنسیز کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ایک ایجنسیز کروانے والی تھی، دوسری رکوانے والی تھی، لیکن مقصد وہاں پر یہی ہے کہ پیپلز پارٹی کی وہاں پہ حکومت بنائی جائے۔ شاید پیپلز پارٹی کو جو آگے ایکسٹینشن کا معاملہ ہے اس میں یہ لالی پاپ دیا جا رہا ہے، اور یا پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس کی مرکز میں حکومت آتی ہے اسی کی جو ہے وہ حکومت تقریباً ہوتی ہے کشمیر کے اندر بھی۔ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ کے لیے آنے والے دن شاید اتنے اچھے نہیں ہوں گے، کیونکہ نون لیگ کے پاس کوئی ایسا سٹیک رہ نہیں گیا پبلکلی۔ اگر آپ دیکھیں تو وہ نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز جو ہیں وہ بھی اپنی سیٹ جیتنے کے قابل نہیں رہے ہیں۔ پچھلے الیکشن میں بھی وہ ہار گئے تھے، لیکن پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک کہیں نہ کہیں انٹیکٹ ہے ابھی بھی سندھ کے اندر، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ڈیمانڈ بھی یہ کرتی ہے، کوئی ڈیل کا حصہ بھی ایسا ہی تھا کہ 2.5 سال ان کے اور 2.5 سال ہمارے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ البتہ یہ بندر بانڈ جو ہے وہ پاکستان کے اندر چلتی جا رہی ہے، اور پاکستان سے جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ جو معیشت کی حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ آج صبح کی جو خبر تھی کہ کے الیکٹرک کے اندر جو سعودی عربیہ اور کویت نے جو انویسٹمنٹ کر رکھی تھی، انہوں نے اس کے اوپر ایک نوٹس جو ہے وہ بھیجا ہے جناب حکومت پاکستان کو کہ آپ نے اس کے اندر بڑی بے ضابطگیاں کی ہیں اور ہمارا بڑا نقصان ہوا ہے، اور اگر آپ یہ ہمارے نقصان کی بھرپائی نہیں کرتے تو ہم آپ کو انٹرنیشنل کورٹ میں لے کے جائیں گے۔ دوسری طرف شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک دفعہ پھر سعودی عربیہ جا رہے ہیں کہ وہاں سے وہ کسی قسم کا جو بزنس ہے وہ لے کے آئیں، سرمایہ کاری لے کے آئیں۔ تو آپ اندازہ کریں کہ وہ لوگ آگے ہی جناب جو پیسے انہوں نے اس پاکستان میں لگائے تھے بزنس کے اوپر، وہ ان کا رونا رو رہے ہیں، اور یہ لوگوں کو جناب ایک نئی گولی اور نیا چورن بیچ رہے ہیں کہ جناب ہم جائیں گے اور سرمایہ کاری لے کے آئیں گے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان لوگوں کو پچھلے 3 سال میں نہ تو کسی عرب کنٹری نے اور نہ ہی ویسٹ میں سے کسی نے ایک دھیلا تک نہیں دیا، اور حالات جو ہیں وہ اس طرح کے ہو گئے ہیں۔ اور آخر میں جناب جو اس وقت سچویشن ہے کہ اسرائیل کو لے کر جو چیزیں ہو رہی ہیں، جو باتیں ہو رہی ہیں، اس کے اوپر بہت سارے جیسے نجم سیٹھی ہیں، دیگر لوگ ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ موجودہ حالات میں اسرائیل کو جو ہے ایکسیپٹ کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا، لیکن دوسرے لفظوں میں وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جناب فیصلہ جو ہے وہ آلموسٹ ہو چکا ہے، اور ابھی نہیں تو کچھ عرصے بعد ایسے حالات بنیں گے کہ کہیں نہ کہیں فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اس کو اب آپ خود ہی سمجھ لیں کہ وہ فیصلہ کیا ہوگا اور کیا ہو سکتا ہے۔ البتہ یہ ہے کہ جو اسرائیل کے اخبارات ہیں اس کے اندر یہ جو ایک سیاسی جماعت، مذہبی جماعت کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے مرید کے میں، اس کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ تو وہ جو لوگ اشارہ کر رہے تھے کہ یہ سارا معاملہ
ان بیچاروں کو پھنسا کر وہاں پہ لا کے پھر اس طرح قتل و غارت جو وہاں پہ ہوئی، اس کے مقاصد اسی طرح کے تھے کہ کہیں سے شاباش لی جائے، کسی کو بتایا جائے کہ جناب اسی تے ہر حد تک جا سکنے ہیں، لیکن معاملات تھوڑے جے خطرناک نے تو تھوڑا سا صبر کیا جائے۔ تو یہ حالات ہیں جناب۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہیڈ لیس بائی امجد چودھری۔